और उसी तरीके से घर में जब वापस आए तो आपने देखा उस कमरे में जाके कि दोनों खामोश बैठे हैं। तो फिर मेरे मौला ने सवाल किया कि तुम बाबा से तुमने मुलाकात नहीं की? उसने कहा कौन बाबा? तो कहा कि मेरे बाबा सैयद सज्जाद हैं। कहा नहीं, मेरा मौला तो जवान था, मेरा मौला तो हसीन था, मेरा मौला तो खूबसूरत था, ये तो ज़ईफ है। उसने कहा यही मेरे मौला है, यही तेरे मौला है, यही मेरे बाबा है। वो दौड़ा और दौड़ के उसने मौला के पाँव को पकड़ा। जैसे ही मेरे मौला के पाँव को पकड़ा ना तो मेरे मौला ने कहा हाय और पाँव पीछे खींचा। तो एकदम कहता मौला मुझसे कोई गलती हो गई, आपने पाँव पीछे खींच लिया। मेरे मौला ने कहा मंजर तुमने मुझे पहचाना नहीं, तुमने मुझे जाना नहीं, तो क्या वजह थी? कहा मौला आप जवान थे ना, आप ज़ईफ नजर आए इसलिए मैंने आपको पहचाना नहीं, लेकिन मौला आप मेरे इमाम हैं और जब मैं आपके पास आया हूँ मौला मैंने आपके पैरों को हाथ लगाया, आप हमेशा मेरे सर पे हाथ रख के मुझे दुआ देते थे। मौला आज आपने मेरे सर पे हाथ रख के दुआ नहीं दी, आपने कहा हाय कहा। मौला ये क्यों कहा? मेरे मौला ने कहा जानता है क्यों कहा? आ मेरे नजदीक आ, मंजर मेरे नजदीक आ। आप जानते हैं ना आदमी हर एक से अपना कुछ बयान नहीं करता, चाहे कोई सारा वक्त बैठा रहे इंसान खामोश रहता है, लेकिन कोई दर्द दिल सुनने वाला सच्चा पास आ जाए तो इंसान अपने कुछ बयान करने लगता है। मौला ने ये कहा मेरे नजदीक आ। मौला हिचकियों से रो रहा था, मेरा सज्जाद मौला हिचकियों से रो रहा था। मंदिर घबरा के नजदीक गया, मौला मुझे बताइए इस बेताबी से क्यों रो रहे हैं? मौला ने कहा मंदिर नजदीक आ, जरा मेरे पैरों को तो देख। उसने देखा तो मौला के पैरों के तलवों से खून जारी था। कहा मौला ये क्यों खून जारी है? कि आपने फरमाया करबला से कूफा, कूफा से शाम हम पैदल गए हैं, मंदिर गर्म रेत थी, पैरों में छाले थे, छालों में कांटे थे, कांटों से जख्म पड़ रहे थे, मंजर खून जारी था। और तू जानता है ना कि छोटी बहनें जो होती हैं उन्हें भाई बड़े प्यारे होते हैं। मंजर जब शाम होती थी तो मेरी सकीना मेरे पास आती थी और आके कहती थी भैया जरा अपने पाँव दिखा दे, और फिर मेरे पैरों से कांटे निकालती जाती थी। हाँ मैं कह रही हूँ आज इस मजलिस में 2 बीवियाँ जरूर आई होगी, क्योंकि जहाँ कहीं मजलिस होती थी ना आज तक सैयद सज्जाद जरूर जाता था। इस मजलिस में आज एक फुप्पी आई होगी और एक छोटी बहन जरूर आई होगी। इस बहन का ख्याल करना, छोटी सी बच्ची है, पाँव से चला नहीं जाता, पंजों के बल चलती है, जख्मी कान भी होंगे, गाल पे तमाचों के निशान भी होंगे। मंजर कहता है मौला आपकी ज़ईफ़ी की क्या वजह है? मेरे मौला ने बड़े दर्द से कहा मंजर अगर कोई मर जाता है, अगर कोई बाप मर जाए तो बेटा क्या करता है? कहा मौला उसको दफन देता है, उसको दफनाता है। तो कहा मंजर मेरा बाप मेरे सामने इंतकाल कर गया और मंजर में उसका जनाजा उसी तरह से छोड़ के चला गया, मैं अपने बाप के जनाजे को दफना नहीं सका। मंजर तू जानता है मेरे मौला अगर शहीद होना आपके खानदान की विरासत है। मेरे मौला ने जो सर झुकाया हुआ था, घुटनों पे सर रख के सज्जाद में बैठा था, हुसैन का लाश एकदम सर उठाया, सर उठा के मंजर की तरफ बड़ी दर्दनाक नजरों से देख के कहा मंजर कोई कहता या ना कहता, मंजर ये लफ्ज तू ना मुझे कहता, इसलिए कि मैं गैरतुल्लाह हूँ। मंजर अगर कोई बेटा अपनी माँ के साथ बाजार में जाए, किसी शराबी के दरबार में जाए और उसकी माँ के सर से कोई चादर छीन ले तो बता गैरतमंद बेटा क्या करेगा? कहा मौला वो मर जाएगा। मेरे मौला ने दर्द से कहा कि ये सज्जाद को मौत ना आई। मेरे मौला उस दर्द से बयान कर रहे थे, मैं कहते हैं सज्जाद
تو جانتا ہے نا کہ بھائیوں کو بہنوں سے بڑی محبت ہوتی ہے. سجاد وہ کہ کہتے ہیں مجھے اپنی سکینہ سے بڑی محبت ہے، اور جب بات مر جائے تو پھر تو زیادہ ہی محبت ہوتی ہے بہنوں کو. میرے مولا کی چیخیں نکل گئی اور آپ رو کے کہتے ہیں تو جانتا ہے میری سکینہ نے مجھ سے کچھ سوال کیے اور میں ان سوالوں کا جواب نہ دے سکا. میرے مولا کہتے ہیں منظر ہم جب شام کے بازار سے گزر رہے تھے ہمارے اوپر سے آگ پھینکی جا رہی تھی، ہم پہ گرم پانی پھینکا جا رہا تھا. سجاد کہتے ہیں کہ ایک جگہ ہی میں نے نماز پڑھنی شروع کر دی. میں نماز پڑھ رہا تھا، مجھے تازیہ نے مار رہا تھا، تو کہتے میری سکینہ آئی جدھر مجھے تازیہ نے مارتا تھا وہ اس طرف کھڑی ہو گئی تو میری سکینہ کے تازیہ نے مارنے شروع کر دیے. تو میری سکینہ نے تڑپ کے کہا بھیا سجاد اس سے کہہ کہ میری دائیں طرف کی پسلیاں ٹوٹ گئی ہے، مجھے دائیں طرف سے نہ مارے، میرے گال تماچے کھا کھا کے سلٹ ہو گئے ہیں، میرا سر پتھروں سے زخمی ہے. میری مولا سجاد کہہ کے کہتے ہیں میں سکینہ کی یہ فرمائش بھی نہ پوری کر سکا. میرے مولا کہتے ہیں منظر پھر ہم قید خانے میں آ گئے. آدھی رات کا وقت تھا کہ مجھے ایسے لگا کہ میرے سرہانے کوئی بیٹھا ہے، میرے چہرے پہ آنسو گرے. میں نے آنکھ کھول کے دیکھا میرے سرہانے میری سکینہ بیٹھی تھی، میرے سرہانے میری چھوٹی بہن سکینہ بیٹھی تھی. سکینہ آہستہ آہستہ میرے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی. میں نے کہا سکینہ اس وقت کیا ہوا، خیریت تو ہے؟ میری بیوی کہتی میں نے بھیا اتنے دن ہو گئے بابا کی آواز نہیں سنی، مجھے لوری سنا دے. مجھے پھپھی کہتی ہے سو جا، میں کیسے سوؤں؟ میں سینے کے پاس سوتی ہوں، سینے کے زخم نہیں سونے دیتے، دائیں کروٹ نہیں سو سکتی. بھیا مجھے لوری سنا دے. میرے مولا سجاد کہتے ہیں سکینہ ادھر میرے نزدیک آ. بھیا مجھے ایک بات کا اور جواب دے. میری پھوپھی زینب کہتی ہے پیاز ہڈیوں میں اتر جاتی ہے، اس کا مطلب کیا ہے ذرا مجھے سمجھا دے. میرے مولا سجاد نے سکینہ کو سینے سے لگایا، ارے گلے کے توق نے زخم کر دیا تھا. تڑپ کے کہتے سکینہ مجھے معاف کرنا، میں تجھے سینے سے نہیں لگا سکتا. پیاس کا ہڈیوں میں اترنا کہتے سکینہ جب کسی کو زیادہ پیاس لگتی ہے، حلق خشک ہو جاتا ہے، زبان میں کانٹے پڑ جاتے ہیں، آنکھوں سے نظر نہیں آتا، حتیٰ کہ اس کی گوشت ہڈیوں سے جدا ہونے لگتا ہے. سکینہ نزدیک آ کے کہتی اچھا بھیا گوشت ہڈیوں سے جدا ہوتا ہے؟ پھر نزدیک آ کے کہتی بھیا دیکھ میرے ہونٹ خشک ہے، بھیا دیکھ میری زبان خشک ہو گئی. اور پھر آستین ہٹا کے کہتی دیکھ بھیا سجاد اب میری ہڈیوں اور کھال جدا ہو گئی. وہ سید سجاد مدینے میں ہے، آج مجلس ہو رہی مدینے میں، تھوڑی دیر چلتے ہیں. بہنیں جنازے کے گرد بیٹھی ہیں. آپ جانتے ہیں جب جنازہ اٹھایا جاتا ہے سب روئے، لیکن جو بہنیں ہوتی ہیں وہ بے تاب ہوتی ہیں، بہنیں جنازہ نہیں چھوڑتی ہیں. جب سید سجاد کی طبیعت زیادہ خراب ہو رہی تھی بار بار کہتے تھے امام محمد باقر بابا تھوڑا پانی پی لے. میرا مولا کہتے تھے میرے بابا کو پانی نہیں ملا، بابا تھوڑی دیر آنکھیں بند کر لے. رو کے کہتے تھے بیٹا کیسے آنکھیں بند کروں، مجھے بابا حسین نظر آتا ہے، مجھے بابا حسین نظر آتا ہے. پھر کہا اچھا بیٹا مجھے زمین پہ بٹھا دے. امام محمد باقر کہتے بابا آپ زخمی ہیں زمین پہ کیسے لٹاؤں؟ میرے مولا سجاد کہتے ہیں آخری وقت تھا، میرا بابا حسین زمین پہ تھا، گھوڑوں کی ٹاپیں تھی، چاروں طرف سے گھوڑے تھے، مغرب کے گھوڑے مشرق میں، مشرق کے گھوڑے مغرب میں. میرے بابا کی لاش پامال ہو رہی تھی، مجھے زمین پہ لٹا. میرے مولا نے زمین پہ لٹا دیا. بہنیں تڑپ رہی ہیں، سغرا ماتم کر رہی ہے. میرے
مولا نے آپ کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے کہا قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. امام محمد باقر جنازہ لے کر چلے. یا سجاد، ہائے سجاد،